بہ حس یت روزان ہپور بٹپورہ تو مے ناؤ غلام قادر بٹ تو مجھے بہت تھوڑا شاعری چکن گم یم سب لکھان تو اس خوش قسمت یہ گام کن یہ زیارت یم سن ناؤ حضرت سید محمد متحم رحمت اللہ علیہ اس کے یہ ات پیٹ کن یہ عیدگاہ عیدگاہ مطلب اتنا نماز پڑھان تو جناز گاہ تیس ات نظر گھان تو مے حس بوزمت اس پنو مطلب مالو اصلی ہسا ونان ہفترو ہفترو دپت گو ست ہفتہ یہ ستن سیدن ہن جائے ات بن کن بسان دب ہی تو اتنی یہ قیام کرتے ست اتن ست سید اتن اس سید محمد متحر اختہ عرس مبارک منانا تو تمہ سات اختوی ات موقع پہ کی فنکشن کر مطلب اچھا کلچرل فورم تم سات پروگرام کران یس مجھے محفل مسکی سے زیادہ پہن کر پیش یم سب لوکن امی شوق تک خاص یہ بروٹ یم پہ حالات گئی نا خراب وہ تھوڑا کمی کم یہ بروٹ عرس مبارک یہ تھج لیول پہ گھان مجھے پور یاد یہ امی سات پروگرام بنا سون فورم بنا پروگرام تمہ سات لوگ لال چوک پہ یور کھسان سہ پروگرام وچنہ آج فلانی جائیں حضرت سید محمد متحر رحمت اللہ علیہ عرس مبارک تو یہ ہسا واتو اور تو وہ مطلب عرس چلان سہری مگر تمہن دہن زیادہ لگان رات سر عرس دہل تہ رات تہ مگر ان حالات گئی ناساز تو تم دن کور پتہ یہ مطلب اوقاف کمیٹی سے امیش کمیٹی سے تمو دن یہ ہسا سب دہلی کران البتہ امہ دہ عرس مبارک دہ دہ کال گھان شب خانی پہ دم دہ گھان دہس سہ دہلی پہ گھان شروع شام نماز اینڈ گھان تو پڑھان ختم شریف ہندوس استان پاکس پہ تو یہ اور زائرین خاص کر پن اصل اتر گھان تو مطلب مدد کران ان وسال پوچھان تو باقی اور خاص کر ون بہ پوائنٹ یہ خاندر آسان نا یہ مہراج پورا یہ واقعہ گام پہ اتر مہراج سلام سہت سلام کر گھان تو یہ بروٹ پہ ات رائی سوزمت تو یہ یپ مطلب گرم گرم استان ونان تو اتان پہ پکن تو تاز ہن پی مسلق تم لوک تم برسوار دہ تان زائرین گا مطلب تم فیضاب نش گھان. شکریہ.